میرے پیان اللہ نے آپ کو جو حکم دیا ہے کر گزریجی یہ نہیں کہا بابا جان میں اس میں لاتا کہ آپ کو 80 سال تک آپ نے دعا مانگی نا میرے لیے أما بعد فيا أيها الإخوة المسلمون في هذه الصبية الكريمة نستقبل عيد الأضحى كما تستقبله الملائكة وقرة أعيننا وسندنا ومولانا محمد رسول الله البشير النذير Oh.